मेरे बेटे आज का जो सबसे हॉट टॉपिक है, जो क्वेश्चन है, जो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा रेस करते हैं, वो ये है कि देखें जी, ये बात ज़ुबान ज़द आम है कि पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो बहुत तगड़ी है, बड़ी स्ट्रॉन्ग है। वही इतने सालों से पाकिस्तान को चला रही है, चाहते हुए ना चाहते हुए उसी का होल्ड है। ये एक ऐसी बात है कि ऑलमोस्ट अब सबको पता है, मीडिया में भी है और ढके छुपे अल्फाज में सब बंदे इसका जिक्र करते रहते हैं। फिर दूसरी बात जुडिशरी के किरदार पे आती है कि क्या वो अपना किरदार अदा कर रहा है कि नहीं कर रहा। फिर इतनी हमारी जो मेजॉरिटी है, जो टीनेजर है या 20 प्लस है, अब उसका भी एक क्वेश्चन है कि भई क्या इमरान खान ही पाकिस्तान का सेवियर है? अगर इमरान खान फॉर इंस्टेंस पॉलिटिक्स में नहीं है, ठीक है, तो क्या हमारी पॉलिटिक्स ख़त्म होगी? क्या पाकिस्तान खुदा ना करे डिफ़ॉल्ट हो चुका है या होने के करीब है? या पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है? एक तरफ तो हमें ये चीज़ सुनाई जाती है कि जी ग़ज़वा हिंद की तैयारी करनी है और वो जो ग्रो होगा ग़ज़वा हिंद के लिए जो जाएगा वो इधर से ही जाएगा या अफ़गानिस्तान से जाएगा। यानी बहुत सी चीज़ें हैं जिनका मैं आंसर यानी करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले तो मेरे बेटे आप एक चीज़ को ज़हन में रखें और वो चीज़ क्या है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा कि मैंने इंसानों और जिन्नों को इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। सबसे पहली बात तो ये होगी। अच्छा, इबादत से हमारी क्या मुराद है? इबादत से हमारी मुराद ये है कि जिन कामों का हुक्म किया गया है, उन पर अमल करें और जिन चीज़ों से मना किया गया है, उनसे बाज़ रहें। सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी तअमरूना बिलमारूफी व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो क्योंकि तुम अच्छाई का हुक्म देते हो और बुरे कामों से रोकते हो। तो बेसिकली तो हमें एक चीज़ को पहले ये समझने की ज़रूरत है कि हमारा क्राइटेरिया क्या है, हमारा फ्रेमवर्क क्या है। यानी किस चीज़ में रहते हुए हम काम करेंगे तो हमारे काम में बरकत पड़ेगी, क्या काम करेंगे जिसका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है तो चीज़ें हमारे लिए आसान हो जाएंगी, हमारी मंजिल हमारे तक आसानी से पहुँच जाएगी। उसमें ये चीज़ है कि देखें जी, ऐसे ये सारे मसाइल मौजूद हैं। अकेला इंडिविजुअल मैं आर्मी के से टक्कर नहीं ले सकता, फॉर इंस्टेंस एस्टेब्लिशमेंट से आप नहीं ले सकते, आप नहीं ले सकते, आप नहीं ले सकते। अब अगला क्वेश्चन ये भी है कि हमें लेने की ज़रूरत भी है कि नहीं है। तो सबसे पहले मेरे बेटे अपने आप को तैयार करें हक़ के लिए। हम लोगों में से 99% बंदे तो यही नहीं समझते कि हक़ क्या है। और मैं आपको एक बात बताऊँ, हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है? हकीकत में आपने इसको गौर करना है मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। हमारा सबसे पहला जो मसला वो ये है कि हमारा बहैसियत कौम अख़लाक बिल्कुल तबाह हो चुका है। देखिए मैं पता है किसको रहनुमा मानता हूँ, मैं उस बंदे को रहनुमा मानता हूँ कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक चलेगा। जो अगर एक फ़र्ज़ करें खाकरू भी उनकी सुन्नत के मुताबिक चले और वो मेरा लीडर बन जाए, तो मैं उसको फ़ॉलो करने में बिल्कुल भी बुरा महसूस नहीं करूँगा। हमारे यहाँ इश्यू क्या है? चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो जुडिशरी है, चाहे वो खान साहब हैं, चाहे वो ज़रदारी है, चाहे नवाज़ शरीफ है, जो भी है, हमने उसको फ़ॉलो करना है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुटस्टेप्स को फ़ॉलो करेगा। आप मुझे बताएँ क्या ये रियासत मदीना बन सकती है? मैं आपको इस फ्लोर पे इस यानी वीडियो के थ्रू चैलेंज कर रहा हूँ कि आप इमरान खान जैसे 100 बंदे इकट्ठे कर लें, रियासत मदीना नहीं बन सकती। इसकी वजह क्या है? पहले हमने ये चीज़ देखनी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियासत मदीना का कॉन्सेप्ट दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बुनियाद कैसे रखी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज किया। फ़िज़िकली तौर पे आप इस दुनिया में जो आपको रिसालत मिली, वो 40 साल की उम्र में मिली। मेरा आपसे ये सवाल है, इन 40 सालों में क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से हक़ व बातिल के लिए लड़ाई की? जी नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी का मैं समझाने के लिए किसी को गाली-गलौच किया? जी नहीं। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो कुफ़ार थे, क्या वो हमारे से भी ज़्यादा पस्त थे? जी नहीं। वो मुनाफ़िक नहीं थे कम से कम। आप ये कह लें कि वो इस लेवल पे मुनाफ़िक नहीं थे जिस लेवल पे उनमें कोई एक चीज़ होगी मुनाफ़िकत के हिसाब से। हमें तो हर वो चीज़ मौजूद है कि जो पिछली कौमों पे बाइसे अज़ाब बनी। हम मिलावट हम में है, झूठ हम बोलते हैं, झूठी कस्में हम उठाते हैं, अल्लाह ताला का शरीक हम ठहराते हैं, नाप-तोल में कमी हम करते हैं। आप जिनसी बेरहमी इधर हमारे में मौजूद है। आप मुझे कोई एक ऐसा मर्ज़ बताएँ जो पुरानी कौमों में था, जिस पर वो तबाह नहीं हुई और हम अभी तक सेव किए हों। तो सबसे पहले हमें अपनी डायरेक्शन को ठीक करने की ज़रूरत है। आप सिर्फ़ उस बंदे को फ़ॉलो करें जिसका अख़लाक अच्छा है। अब देखिए, मैं कहता हूँ एक बहुत बड़े हमारे भाई हैं जिनके पास बहुत नॉलेज है, दीन का उन्हें बहुत पता है, लेकिन अगर उनके पास अख़लाक नहीं है तो मेरी नॉलेज में, मेरे हिसाब किताब में वो काबिल तक़लीद नहीं है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले रियासत मदीना का कॉन्सेप्ट देने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस पर अमल किया? मेरे बेटे सिर्फ़ एक चीज़ पर, किस पर? अख़लाक पर। आप देखें, मैं चैलेंज के साथ आपको कह रहा हूँ, आप ट्विटर अपनी फैमिली के साथ बैठ के ऑपरेट नहीं कर सकते। वो बंदर का बच्चा, वो उसका बच्चा, वो उसकी माँ, उसने इस तरह कर दिया, उसको वो फलाना, वो लफ़ाफ़ा, वो ये ऐसे। यानी यार कम से कम अख़लाक ठीक करने पे तो कोई पैसा नहीं आता। तो सबसे पहले इस नौजवान नस्ल को एक काम करने की ज़रूरत है
کہ آپ اپنے اخلاق پہ توجہ دیں. جب تک آپ کا اخلاق اچھا نہیں ہوگا ہم اپنے نتائج نہیں حاصل کر سکیں گے. دیکھیں اللہ نے قرآن پاک میں نے آپ سے پہلے کیا ذکر کیا کہ اللہ نے ہمیں کیا کیا کہ ہم بہترین امت ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم اچھائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں. کیا ہم اچھائی کا حکم دیتے ہیں؟ اچھائی کا حکم دیتے ہیں لیکن برائی سے باز نہیں رہتے. ہر کوئی بندہ کہتے ہیں اچھا کام, لیکن ہم اپنے آپ کو مبرر سمجھتے ہیں, ہم نے اچھا کام نہیں کرنا, اگلا کرے گا تو ملک تبدیل ہو جائے گا. ایسے کبھی تبدیل نہیں ہوگا. ایک بات تو پہلی چیز ہم نے کس پر زور دینا ہے؟ خدا کے واسطے اس بندے کو چوز کرے ایز اے لیڈر جس کا اخلاق اچھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی کسی کو گالی گلوچ نہیں کیا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نتائج نہیں حاصل کر لیے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کی مشکل زندگی تھی؟ جواب دیں, کسی کی نہیں تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میکسیمم مشکل حالات میں اتنی زیادہ سفرنگ کے ساتھ, ہارڈ شپس کے ساتھ, پینز کے ساتھ اپنے اخلاق کو متاثر نہیں کیا, تو پھر آج کل کے جو بھی, چاہے وہ لیڈر ہے, کہیں وہ عالم دین ہے, سیاستدان ہے, آرمی سے ریلیٹڈ بندہ ہے, جوڈیشری سے ریلیٹڈ بندہ ہے, میرے لیے کم از کم وہ بندہ قابل تقلید نہیں ہے اور آپ کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اللہ اس بندے کی سرداری میں برکت ڈالے گا جو نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کے مطابق چلے گا. اس کو خدا اپنے ذہن میں نقش کر لیں. میرا لیڈر وہ ہے, آپ کا لیڈر وہ ہونا چاہیے, آپ کے لیے وہ بندہ قابل تقلید ہونا چاہیے جس کا اخلاق اچھا ہے. جب تک اخلاق اچھا نہیں ہے وہ قابل تقلید نہیں ہے, چاہے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو جائے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلنے والے بندے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی ملے گی. جو بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں چلا اس چیز میں تو برکت ہی نہیں پڑے گی, اور جس چیز میں برکت نہیں آپ اپنے مقاصد نہیں حاصل کر سکیں گے. آپ لکھوا لیں, ہم مسلمان ہیں, جب ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے لیے باعث تقلید کیا ذات ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لقد کان لکم رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ تمہارے لیے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. تو خدا کے واسطے آپ اپنی توانائی کو ایکس وائی زیڈ کے لیے ضائع مت کریں, ضائع مت کریں. میں دل سے, دیکھیں جی, میں کسی کی کریکٹر اسیسینیشن نہیں چاہتا, کسی کو برا بلا نہیں کہنا چاہتا, لیکن ایک چیز ضرور کہوں گا, جو بندہ یہ اپنے اخلاق کو قابو میں نہیں کر سکا وہ ایک لیڈر نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق جب خلیفہ بنے انہوں نے کیا کہا کہ جب تک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستوں پر چلوں, اللہ کی کتاب کے مطابق چلوں, تم پر فرض ہے کہ تم میری اطاعت کرو, لیکن جب تم یہ دیکھو کہ میرا عمل اللہ کی کتاب اور سنت مطہرہ کے اگینسٹ ہے, تم پر میری اطاعت واجب یا فرض نہیں ہے. اور تم پر اگر ایک, میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ایک حبشی چپٹے ناک والا بھی تم پر مسلط کر دیا جائے یا تم پر حکمران بنا دیا جائے, اس کی اطاعت تم پر فرض ہے. تو بات کرنے کا مقصد ہے میرے بیٹے, آپ کو جو اللہ نے طاقت دی ہے نا, اس کی ایک قیمت ہے, آپ کی زندگی کی ایک قیمت ہے, آپ کے اندر جو توانائی ہے, انرجی ہے, آپ لوگ ضائع کر رہے ہیں. بدقسمتی سے 70 سال سے ہر بندے نے ایک کارڈ استعمال کر کے اس نوجوان نسل کی توانائی کو ضائع کیا. یہ حقیقت بات ہے. کسی نے اسلام کے نام پر, کسی نے ریاست مدینہ کے نام پر, کسی نے ترقی کے نام پر, کسی نے سب سے پہلے پاکستان کے نام پر, کسی نے کچھ, کسی نے کچھ اور کسی نے کچھ. ابھی آپ دیکھیں ہم کدھر کھڑے ہیں, وی آر اسٹینڈنگ ان نو ویئر. مجھے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑا, ہم ہر بات میں انڈیا کی مثال دیتے ہیں. کبھی آپ میں سے کوئی ہوش مند نوجوان لڑکا ہے وہ پڑھے انڈیا کی ترقی کا راز کیا ہے, وہ پڑھے کہ اس وقت انڈیا کا جی ڈی پی کتنا ہے. اس وقت دنیا میں سب سے فاسٹسٹ گوئنگ نیشن ان دا ہول ورلڈ انڈیا. میرے بیٹے اس لیے کہ ان میں یہ عیاشی نہیں ہے, ان میں منافقت نہیں ہے. دیکھیں وہ وہی انڈیا نا, وہ مودی وہی قصاب ہے کہ جو کہنے کا جس نے کشمیر پر ظلم کیا, اور بھائی اس نے کیا کشمیر پر ظلم, اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہے کہ نہیں ہے؟ ابھی بھی اقلیتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہے کہ نہیں ہے؟ تو خدا کے واسطے اپنی توانائی کو بچائیں. اور جو بندے یہ کہتے ہیں نا, کئی بندے مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی آپ جو باتیں کرتے ہیں اس کا مطلب ہم نیوٹرل ہو جائیں, یعنی ہم ابھی گھر بیٹھ جائیں, اور کہنے کا مقصد ہے ہم حق کے ساتھ کھڑے نہ ہوں. اور میرے پیارے بھائی آپ حق کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. سویڈن والوں نے قرآن پاک کی جو حرمتی کیا, جائیں ادھر جا کے آپ اس کے بندے کے, آپ رستے میں آپ کو بندے مار کے پھر کسی کا پہ پھینک دیں گے. یہ ذہانت یا یہ عقل مندی نہیں ہے. عقل مندی کیا چیز ہے؟ دیکھیں, کیا میں نے آپ سے سوال کیا, مجھے اس کا سوال آپ کا جواب چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک کسی سے لڑائی نہیں کی. کیوں نہیں لڑائی کی؟ اس لیے میرے بیٹے کہ ایک حدیث کا مفہوم میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں کہ ایک وقت ایسا ہوگا جب آپ نے پہلے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہیں لڑائی کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کفار کے ساتھ کہا کہ تم یعنی یہ تم لوگ مشرک ہو, تم کہنے کا اتنے بتوں کی پوجا کرتے ہو, آپ نے کیا فائٹ کی؟ جی نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو, میرا آپ سے سوال ہے, ہم تو مسلمان تو ڈر کے نماز پڑھتے تھے,
یہ تو حضرت عمر فاروق ہیں، جن اللہ ان سے راضی ہو، کہ جنہوں نے کہا کہ اگر ہم حق میں ہیں تو ہم تو کھلے عام کریں گے. بتانے کا مقصد ہے کہ ابھی جذبات نہیں چاہیے، سوجھ بوجھ چاہیے. اپنے آپ کو قرآن کے ساتھ ریلیٹ کریں، قرآن کو پڑھیں، حدیث کو پڑھیں. اپنی توانائی کو فقط اللہ اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق استعمال کریں، اور اپنے اندر توانائی جمع کریں تاکہ کسی مثبت چیز کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکیں. اللہ تعالیٰ سے اس بات کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کو پہچاننے، اس پر عمل کرنے اور اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اور خدا کے واسطے گالی گلوچ سے دور رہیں. خدا کے واسطے اس بندے کو کی وہ آپ کے لیے قابل تقلید نہیں ہے جس کا اخلاق اچھا نہیں ہے. آپ اس کو فالو کر کے اپنا ٹائم ضائع کریں گے، اپنی قیمتی زندگی کے لمحات ضائع کریں گے، اپنی توانائی ضائع کریں گے. خدا کے واسطے اپنے آپ کو اللہ اس کے رسول کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں. اپنی توانائی کو سیو کریں تاکہ جب مناسب وقت پر آپ کھڑے ہوں تو کوئی بندہ آپ کو روک نہ سکے، کوئی کا مطلب کوئی بھی نہ روک سکے. پھر حق میں ابھی اپنی بات میں اس چیز کے اوپر ختم کرتا ہوں. دیکھیں ہم نے کتنی کوشش کر لی، نوجوان نسل نے 10-15 سال لگائے کہ ہم نے کھڑے ہونا ہے، پاکستان سے پاکستان. کیا ہم کچھ بچا سکے؟ نہیں بچا سکے. اس کی وجہ اپنے آپ سے سوال کریں کیا ہے. اسٹیبلشمنٹ تگڑی ہے، وہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ. آپ اپنے آپ سے سوال کریں کیا ہمارا یہ جو کوشش تھی کیا واقعی ریاست مدینہ کے لیے تھی؟ جی نہیں. ہم شخصیت پرستی کا شکار ہیں. دین میں شخصیت پرستی اگر ہے تو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. باقی کوئی بھی شخص اس اہل نہیں ہے کہ ہم اس کے پیچھے اپنی زندگی، اس کے پیچھے اپنے آپ کو فنا کر دیں. ہاں اگر وہ بندہ حق کے ساتھ کھڑا ہے، حق کی بات کر رہا ہے، ایک اچھے کردار کے ساتھ ہے، بعمل ہے، اپنے قول و فعل میں تضاد نہیں رکھتا، تو آپ کے لیے وہ بندہ قابل تقلید ہے. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ.